الله لا إله إلا هو بارا ربيع الأول كو آیا در یتیم بارا ربيع الأول كو آیا در یتیم ماہ نبوت مہر رسالت ماہ نبوت مہر رسالت صاحب خلق عظيم مدني الله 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 لا إله إلا هو الله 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 لا إله إلا هو پیاری سورت ہنستا چہرہ منہ سے جڑتے پھول پیاری سورت ہنستا چہرہ منہ سے جڑتے پھول نور سراپا چاند سا چہرہ نور سراپا چاند سا چہرہ حق کا پیارا رسول مدنی اللہ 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 لا الہ الا ہو اللہ لا الہ الا ہو اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بعید و قریب اول و آخر سب کچھ جانے دیکھے بعید و قریب غیب کی خبریں دینے والا اللہ کا حبیب مدنی اللہ